ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب صدق الله مولانا العظيم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم آج درس نمبر 137 ہے اور سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 214 پچھلی آیت میں نبوت کی ضرورت کا بیان تھا تو اس آیت میں کار نبوت کی مشکلات کا بیان ہے بلکہ ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ پہلے حرص و حویس کے ان بندوں کا بیان تھا جو علم رکھتے ہوئے محض ضد اور حسد کی بنا پر اختلاف کرتے اور یوں اہل حق کی دل آزاری کا سبب بنتے تھے اور یہاں اہل ایمان کو تسلی دی جا رہی ہے کہ تم اپنے زمانے کے کفار کی مخالفت کی وجہ سے دل چھوٹے مت کرو کیونکہ حق سے اختلاف اور اہل حق سے استہزاء اور مذاق اور ایزا کی تاریخ بہت پرانی اور یہ اللہ رب العزت کی سنت قدیمہ رہی ہے کہ وہ اپنے بندوں کو مختلف طریقوں سے آزماتا ہے کبھی انہیں قوم نے ستایا کبھی وہ اہل اقتدار کے ظلم و تشدد کا نشانہ بنے کبھی انہیں وطن سے ہجرت کرنی پڑی اور کبھی وہ فقر و فاقہ سے دوچار ہوئے کبھی اپنی آنکھوں سے انہیں بیوی بچوں کی تڑپتی ہوئی لاشیں دیکھنی پڑی اہل حق نے آنے والی دوسری باتیں تو ان پر جو آتی رہی آزمائشیں آتی رہی وہ تو ایک طرف لیکن دیکھ لیا جائے کہ کیا یہ آزمائش کیا کم ہے کہ وہ ساری زندگی نفس امارہ کے تقاضوں اور شیطانی وسوسوں کا مقابلہ کرتے ہیں اور رائے ہدایت پر جمے رہتے ہیں غرض یہ کہ اہل حق کو آزمائشوں کے سمندر سے گزرنا پڑتا ہے تب وہ اللہ کے مقرب اور محبوب بنتے ہیں جب وہ فقر و فاقہ ضرب و حرب جور و جفا اور مصائب و شدائد کے باوجود حق پر جمے رہتے ہیں تو ان پر ستم ڈھانے والوں کے دل بھی نرم ہو جاتے ہیں اور ان کے مخالفین بھی قبول حق پر آمادہ ہو جاتے ہیں تو یہاں مسلمانوں کو تسلی دی گئی ہے کہ جب تم جنت میں داخل ہونے کی آرزو رکھتے ہو تو تمہیں کسی نہ کسی درجے کی آزمائش اور امتحان سے ضرور گزرنا پڑے گا اس کے شان نزول کے بارے میں انوار البیان جلد اول میں ہے کہ غزوہ خندق کے موقع پر مسلمانوں کو سخت تکلیف پہنچی ایک طرف دشمنوں کا خوف تھا اور دوسری طرف بھوک و پیاس اور سردی کی تکلیف تھی مسلمان اس صورتحال سے پریشان ہوئے اور بعض مسلمانوں نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان حالات کا ذکر بھی کیا جس پر مسلمانوں کی تسلی کے لیے یہ آیت اللہ رب العزت نے نازل فرمائی فرمایا ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ کیا تم نے خیال کیا ہے کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم حالانکہ ان لوگوں جیسے واقعات تمہیں پیش نہیں آئے جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں اس آیت میں مسلمانوں کو اللہ رب العزت نے تسلی دی ہے کہ تم دنیا کی تکلیفوں سے مت گھبراؤ یہ دنیا تو ہے ہی امتحان کی جگہ اس میں تم سے پہلے لوگوں پر بھی مصائب آ چکے ہیں ان تکالیف پر صبر کرنے کا بدلہ جنت کی دائمی نعمتوں کی صورت میں ملے گا ایمان والوں کو پیش آنے والی مشکلات کی طرف اشارہ کر کے ارشاد فرمایا کہ ڈرو نہیں گزشتہ امتوں کی طرح جنت میں درجات کی بلندی کے لیے تمہارے اوپر بھی مختلف قسم کی آزمائشیں آئیں گی جن پر پورا اترنا ہوگا کیونکہ یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے اور اللہ رب العزت کا قانون ہے سورۃ النساء آیت نمبر 35 میں ارشاد فرمایا وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً ہم خیر اور شر کے ذریعے تمہیں آزمائیں گے اس بات کی وضاحت حدیث شریف میں یوں آتی ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حفت الجنت بالمکارہ جنت کو آزمائشوں کے ساتھ ڈھانپا گیا ہے ان آزمائشوں پر پورا اترنے کے بعد ہی کوئی شخص جنت میں داخل ہو سکتا ہے مشقت اور آزمائش کے مختلف درجات ہیں اور ان میں سب سے پہلا درجہ یہ ہے کہ نفس اور شیطان اور دین حق کے دشمنوں کی مخالفت کرتے ہوئے اپنے عقائد درست کیے جائیں مشقت کا یہ درجہ گناہگار مسلمان کو بھی حاصل ہے تو بتایا گیا کہ بغیر کوئی مشقت اٹھائے اور بغیر کسی تکلیف کے تم جنت میں پہنچ جاؤ گے ایسا نہیں ہو سکتا مسلمانوں کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ان کو اندرونی اور بیرونی دشمنوں سے واسطہ
ہے، منافقین ہر حالت میں ان کے نقصان کے درپے ہیں، ان پر آوازیں کسے جاتی ہیں، جسمانی تکالیف دی جاتی ہیں، مسلمان فقر و افلاس کا شکار ہیں، امراض اور دیگر پریشانیوں میں مبتلا ہیں۔ فرمائے جو کہ ان تمام مشکلات کو عبور کر کے اپنے ایمان کو سلامت لے کر نکلنے میں کامیاب ہوگا، وہی جنت میں داخلے کا حقدار ہوگا۔ محض کلمہ پڑھ لینے سے کوئی جنت میں داخل نہیں ہوگا، بلکہ اس پر طرح طرح کی آزمائشیں آئیں گی جن پر اسے پورا اترنا ہوگا۔ ہم کمزور لوگ ہیں، اللہ رب العزت ہمیں محفوظ فرمائے، ہم آزمائشوں کے قابل نہیں۔ اللہ رب العزت اپنا فضل اور لطف و کرم ہمارے شامل حال فرمائے۔ تو فرمایا ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم، کیا تم تک پہلے لوگوں کے حالات نہیں پہنچے؟ اگر نہیں پہنچے تو ذرا ان کے حالات معلوم کر لو تاکہ تمہیں پتہ چل جائے کہ مستہم البأساء والضراء وزلزلوا، ان پر کیسی کیسی سختیاں اور تکلیفیں آئیں اور وہ ہلا دیے گئے۔ بأساء سے مراد مالی پریشانی جیسے تجارتی اور مالی نقصان وغیرہ، اور ضراء اس کے معنی جسمانی تکالیف مثلاً بیماری، حادثات وغیرہ۔ حدیث شریف میں آتا ہے، مشکات شریف میں اور بخاری شریف میں روایت ہے کہ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی تکلیفوں کے بارے میں عرض کیا جو انہیں مشرکین مکہ کی طرف سے پہنچتی رہتی تھی۔ وہ فرماتی ہیں کہ اس وقت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے سایہ میں ٹیک لگائے ہوئے تشریف فرماتے تھے۔ ہم نے عرض کیا، حضور کیا آپ ہمارے لیے دعا نہیں فرماتے کہ اللہ تعالی ہمیں ان مصائب اور مشکلات سے نجات دلائے؟ تو جناب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ افسوس کا مقام ہے کہ تم بے صبری کا مظاہرہ کر رہے ہو، حالانکہ تم سے پہلے ایسے ایمان والے بھی گزرے ہیں کہ انہیں گڑھا کھود کر کھڑا کیا جاتا اور ان کے سروں پر آرا رکھ کر چیر دیا جاتا تھا، مگر وہ اپنے دین پر اس حال میں بھی قائم رہے۔ ایسے لوگ بھی تھے جن کے گوشت کو لوہے کی کنگھیوں سے نوچ دیا گیا مگر ان کے پائے استقلال میں لغزش نہ آئی، یعنی ان لوگوں کو اتنی تکلیفوں اور مصیبتوں سے گزارا گیا حتیٰ کہ اللہ رب العزت کی مدد میں تاخیر ہونے کی وجہ سے اللہ کے رسول اور ایمان والے پکار اٹھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی؟ حتیٰ یقول الرسول والذین آمنوا معہ متى نصر اللہ، یہاں تک کہ رسول اور ان مومنین نے جو رسول کے ساتھ تھے کہہ دیا کہ کب ہوگی اللہ کی مدد۔ بشری تقاضے سے انتہائی پریشانی کی حالت میں یہ کلمات ان کی زبان پر آئے، اور ایسی اضطراری حالت اور پریشانی میں اس جیسے الفاظ کا زبان پر آنا انسانی فطرت ہے، اس سے انسان کے کمال میں کچھ فرق نہیں پڑتا۔ تو بتا دیا گیا کہ ان کو ایسے مصائب کا سامنا کرنا پڑا جو لوگ تم سے پہلے گزر چکے کہ تم گمان بھی نہیں کر سکتے، اور ان تمام تر دشواریوں کو برداشت کرنے کے بعد وہ جنت کے حقدار ہوئے۔ اور جب ان لوگوں نے اضطراری حالت میں اور پریشانی کے عالم میں جب پکارا کہ اللہ کی مدد کب آئے گی، تو اللہ کی رحمت جوش میں آئی اور ارشاد ہوا کہ گھبراؤ نہیں، اللہ تعالیٰ کی مدد قریب ہے، الا ان نصر اللہ قریب، کچھ وقت کے لیے گزشتہ مسلمانوں کی طرح تمہارا بھی اللہ تعالیٰ مختلف طریقوں سے امتحان لے رہے ہیں، لہذا تم بھی صبر کرو اور ثابت قدم رہو، ان قریب اللہ کی مدد آئے گی اور تمام مصیبتوں اور تکلیفوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اہل ایمان کی شان یہ ہے کہ وہ ہر آزمائش میں ثابت قدم رہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ صف میں اہل ایمان کو خطاب فرمایا کہ اللہ کے عذاب سے خلاصی حاصل کرنا چاہتے ہو تو تؤمنون باللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، اور اللہ کی راہ میں مال و جان کے ساتھ جہاد کرو، تو اللہ تعالی تمہیں بہترین نعمتوں والی جنت میں داخل کر دے گا۔ واخرى تحبونها، اس کے علاوہ تمہاری پسندیدہ ایک اور نعمت عطا کرے گا، اور وہ کیا؟ فرمایا نصر من اللہ وفتح قریب، وہ اللہ کی مدد اور قریبی فتح ہوگی جس سے تم نوازے جاؤ گے۔ غرض یہ کہ اللہ کی یہی وہ مدد ہے جس کے لیے اللہ کے رسول بھی ہاتھ پھیلا دیتے ہیں، لیکن اہل ایمان کو چاہیے کہ وہ اشاعت دین کے کام میں لگا رہے، ہمت نہ ہارے، اللہ رب العزت کی مدد ضرور آتی ہے۔ علم دین کی اشاعت کی کئی ایک صورتیں ہیں، ان میں ایک صورت لکھنے کی بھی ہے جسے تالیف و تصنیف کہا جاتا ہے۔ ہمارے
ہمارے بزرگوں نے، آئمہ دین نے اس سلسلہ میں بڑی کوشش اور محنت کی ہے۔ ہمارے حدیث شریف کے بڑے امام امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری کو ترتیب دینے پر 16 سال صرف کیے۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح مسلم 15 سال کے عرصہ میں ذخیرہ احادیث میں سے منتخب کر کے اس کو تصنیف فرمایا۔ قرآن کریم کی تفاسیر کو دیکھا جائے، حدیث شریف کی شروحات کو دیکھا جائے، یہ سارے کے سارے تبلیغ دین کے شعبے ہیں اور یہ کام ہیں۔ تو اہل ایمان کو چاہیے وہ اپنے طور پر جتنا ہو سکے دین کی اشاعت، علم دین کی اشاعت اور خدمت دین میں لگا رہے، کیونکہ اس امت کو پیدا ہی اس لیے کیا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر۔ یہ امت ہی اس لیے پیدا کی گئی ہے کہ لوگوں کو نیکی کا حکم دے اور برائیوں سے روکے۔ جب یہ کام امت کرتی رہے گی تو دین اسلام کی خدمت کا فریضہ انجام دیتی رہے گی، تو اللہ رب العزت کی مدد و نصرت بھی ان کے شامل حال رہے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین کی خدمت کے لیے، اشاعت علم دین کے لیے قبول فرمائے اور اپنی بساط کے مطابق ہمیں محنت کرنے اور کوشش کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔